अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोगों के साथ ड्रामा सीरियल तफ्तीश की अगली किस्त का रिव्यू शेयर करने जा रहे हैं। आप तमाम अहबाब से गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। दोस्तों ये ड्रामा दिन ब दिन काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होता जा रहा है। इस ड्रामे की अगली किस्त में आप सब नाज़रीन देखेंगे कि यहाँ पर शाज़ल अपनी तरफ से हर मुमकिन कोशिश कर रहा है ताकि वो शिपा को यहाँ से इस घर में उसकी इज़्ज़त और उसकी सब कुछ ख़त्म करा दे और माज उससे बदज़न हो जाए और वो उसे छोड़ दें। उसे छोड़ने के बाद ही यहाँ पर वो उसे अपना लेगा, लेकिन ये उसका ख्वाब रह जाएगा क्योंकि माज तो फ़िलहाल बदज़न तो हो चुका है, क्योंकि यहाँ पर उन्होंने जो मेडिसिन खाया जिसकी वजह से उसका पेट में जो बच्चा था वो मर गया, मिसकैरेज हो गया। अब यहाँ पर ये मेडिसिन खाने के बाद जब माज को पता चलता है कि उसकी बीवी ने कि कोई ऐसी मेडिसिन ली थी जो कि उसको डॉक्टर ने बिल्कुल भी नहीं दी थी और इसी वजह से उसका मिसकैरेज हो गया, तो वो आकर के अपनी बीवी पर बहुत ही ज़्यादा गुस्सा होता है कि तुमने ऐसी दवा खाई क्यों जो डॉक्टर ने तुम्हें दी ही नहीं थी, लेकिन तुमने ये सब कुछ क्यों ऐसा किया, आखिरकार तुम्हारे बैग में वो मेडिसिन आए कैसे। अब यहाँ पर इन लोगों को मौका मिल जाता है शिपा पर कीचड़ उछालने के लिए और उसको गुस्सा करवाते हैं और हर मोड़ पे उसको तंग करते हैं। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि शाज़ल को मौका मिल जाता है और वो आते हैं यहाँ पर शिपा के पास और उसे कहते हैं कि तुम्हारे जितने अपने हैं, तुम्हारे घर वाले सब वो मेरे हो चुके हैं, कोई भी तुम्हारा अपना नहीं है, वो सब मेरे हैं। अब यहाँ पर उन्होंने माज की बहन के साथ झूठे मोहब्बत का दावा किया है और उनके साथ शादी करने का भी फ़ैसला किया है। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि वो लोग तो ये समझते हैं कि शाज़ल जो है ना उसकी बहन से मोहब्बत करते हैं, लेकिन वो तो मोहब्बत असल में उस शिपा से करते हैं, इसीलिए उसके घर में आया है और इसके इतने नखरे और लाड उठा रहे हैं, उसके लिए इतना अच्छा कर रहे हैं, लेकिन उसकी अज़ायम का इनका तो नहीं पता। जिस दिन उसको पता चल गया तो तब जाकर के सबको एहसास होगा कि शिपा सही कहती थी कि मास कि शाज़ल ठीक नहीं है, लेकिन फिर भी ये लोग उसे तंग करते थे कि तुम बिला वजह शाज़ल को बुरा भला कहते हो। खैर अब यहाँ पर ड्रामा तो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो चुका है। अब देखना ये होगा कि क्या शाज़ल इस चाल में कामयाब हो जाएगा शिपा को माज की ज़िंदगी से निकालने में या नहीं। तो ड्रामा काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोगों के साथ ड्रामा सीरियल तफ्तीश की अगली किस्त का रिव्यू शेयर करने जा रहे हैं। आप तमाम अहबाब से गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। दोस्तों ये ड्रामा दिन ब दिन काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होता जा रहा है। इस ड्रामे की अगली किस्त में आप सब नाज़रीन देखेंगे कि यहाँ पर शाज़ल अपनी तरफ से हर मुमकिन कोशिश कर रहा है ताकि वो शिपा को यहाँ से इस घर में उसकी इज़्ज़त और उसकी सब कुछ ख़त्म करा दे और माज उससे बदज़न हो जाए और वो उसे छोड़ दें। उसे छोड़ने के बाद ही यहाँ पर वो उसे अपना लेगा, लेकिन ये उसका ख्वाब रह जाएगा क्योंकि माज तो फ़िलहाल बदज़न तो हो चुका है, क्योंकि यहाँ पर उन्होंने जो मेडिसिन खाया जिसकी वजह से उसका पेट में जो बच्चा था वो मर गया, मिसकैरेज हो गया। अब यहाँ पर ये मेडिसिन खाने के बाद जब माज को पता चलता है कि उसकी बीवी ने कि कोई ऐसी मेडिसिन ली थी जो कि उसको डॉक्टर ने बिल्कुल भी नहीं दी थी और इसी वजह से उसका मिसकैरेज हो गया, तो वो आकर के अपनी बीवी पर बहुत ही ज़्यादा गुस्सा होता है कि तुमने
ऐसी दवा खाई क्यों जो डॉक्टर ने तुम्हें दी ही नहीं थी, लेकिन तुमने ये सब कुछ क्यों ऐसा किया? आखिरकार तुम्हारे बैग में वो मेडिसिन आए कैसे? अब यहाँ पर इन लोगों को मौका मिल जाता है शिफा पर कीचड़ उछालने के लिए और उसको गुस्सा करवाते हैं और हर मोड़ पे उसको तंग करते हैं। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि शाज़ल को मौका मिल जाता है और वो आते हैं यहाँ पर शिफा के पास और उसे कहते हैं कि तुम्हारे जितने अपने हैं, तुम्हारे घर वाले सब वो मेरे हो चुके हैं, कोई भी तुम्हारा अपना नहीं है, वो सब मेरे हैं। अब यहाँ पर उन्होंने माज की बहन के साथ झूठे मोहब्बत का दावा किया है और उनके साथ शादी करने का भी फ़ैसला किया है। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि वो लोग तो ये समझते हैं कि शाज़ल जो है ना उसकी बहन से मोहब्बत करते हैं, लेकिन वो तो मोहब्बत असल में उस शिफा से करते हैं, इसीलिए उसके घर में आया है और इसके इतने नखरे और लाड उठा रहे हैं, उसके लिए इतना अच्छा खा रहे हैं, लेकिन उसकी अज़ाइम का इनका तो नहीं पता। जिस दिन उसको पता चल गया तो तब जाकर के सबको एहसास होगा कि शिफा सही कहती थी कि मास कि शाज़ल ठीक नहीं है, लेकिन फिर भी ये लोग उसे तंग करते थे कि तुम बिला वजह शाज़ल को बुरा भला कहते हो। खैर, अब यहाँ पर ड्रामा तो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो चुका है। अब देखना ये होगा कि क्या शाज़ल इस चाल में कामयाब हो जाएगा शिफा को माज की ज़िंदगी से निकालने में या नहीं। तो ड्रामा काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ ड्रामा सीरियल तफ्तीश की अगली किस्त का रिव्यू शेयर करने जा रहे हैं। आप तमाम अहबाब से गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। दोस्तों, ये ड्रामा दिन ब दिन काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होता जा रहा है। इस ड्रामे की अगली किस्त में आप सब नाज़रीन देखेंगे कि यहाँ पर शाज़ल अपनी तरफ से हर मुमकिन कोशिश कर रहा है ताकि वो शिफा को यहाँ से इस घर में उसकी इज़्ज़त और उसकी सब कुछ ख़त्म करा दे और माज उससे बदज़न हो जाए और वो उसे छोड़ दें। उसे छोड़ने के बाद ही यहाँ पर वो उसे अपना लेगा, लेकिन ये उसका ख्वाब रह जाएगा क्योंकि माज तो फ़िलहाल बदज़न तो हो चुका है, क्योंकि यहाँ पर उन्होंने जो मेडिसिन खाया जिसकी वजह से उसका पेट में जो बच्चा था वो मर गया, मिसकैरेज हो गया। अब यहाँ पर ये मेडिसिन खाने के बाद जब माज को पता चलता है कि उसकी बीवी ने कि कोई ऐसी मेडिसिन ली थी जो कि उसको डॉक्टर ने बिल्कुल भी नहीं दी थी और इसी वजह से उसका मिसकैरेज हो गया, तो वो आकर के अपनी बीवी पर बहुत ही ज़्यादा गुस्सा होता है कि तुमने ऐसी दवा खाई क्यों जो डॉक्टर ने तुम्हें दी ही नहीं थी, लेकिन तुमने ये सब कुछ क्यों ऐसा किया? आखिरकार तुम्हारे बैग में वो मेडिसिन आए कैसे? अब यहाँ पर इन लोगों को मौका मिल जाता है शिफा पर कीचड़ उछालने के लिए और उसको गुस्सा करवाते हैं और हर मोड़ पे उसको तंग करते हैं। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि शाज़ल को मौका मिल जाता है और वो आते हैं यहाँ पर शिफा के पास और उसे कहते हैं कि तुम्हारे जितने अपने हैं, तुम्हारे घर वाले सब वो मेरे हो चुके हैं, कोई भी तुम्हारा अपना नहीं है, वो सब मेरे हैं। अब यहाँ पर उन्होंने माज की बहन के साथ झूठे मोहब्बत का दावा किया है और उनके साथ शादी करने का भी फ़ैसला किया है। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि वो लोग तो ये समझते हैं कि शाज़ल जो है ना उसकी बहन से मोहब्बत करते हैं, लेकिन वो तो मोहब्बत असल में उस शिफा से करते हैं, इसीलिए उसके घर में आया है और इसके इतने नखरे और लाड उठा रहे हैं, उसके लिए इतना अच्छा खा रहे हैं, लेकिन उसकी अज़ाइम का इनका तो नहीं पता। जिस दिन उसको पता चल गया तो तब जाकर के सबको एहसास होगा कि शिफा सही कहती थी कि मास कि शाज़ल ठीक नहीं है, लेकिन फिर भी ये लोग उसे तंग करते थे कि तुम बिला वजह शाज़ल को बुरा भला कहते हो।
खैर अब यहाँ पर ड्रामा तो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो चुका है। अब देखना ये होगा कि क्या शाज़ल इस चाल में कामयाब हो जाएगा शिपा को माज़ की ज़िंदगी से निकालने में या नहीं। तो ड्रामा काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ ड्रामा सीरियल तफ्तीश की अगली किस्त का रिव्यू शेयर करने जा रहे हैं। आप तमाम अहबाब से गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। दोस्तों ये ड्रामा दिन ब दिन काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होता जा रहा है। इस ड्रामे की अगली किस्त में आप सब नाजरीन देखेंगे कि यहाँ पर शाज़ल अपनी तरफ से हर मुमकिन कोशिश कर रहा है ताकि वो शिपा को यहाँ से इस घर में उसकी इज़्ज़त और उसकी सब कुछ ख़त्म करा दे और माज़ उससे बदज़न हो जाए और वो उसे छोड़ दें। उसे छोड़ने के बाद ही यहाँ पर वो उसे अपना लेगा, लेकिन ये उसका ख्वाब रह जाएगा क्योंकि माज़ तो फ़िलहाल बदज़न तो हो चुका है क्योंकि यहाँ पर उन्होंने जो मेडिसिन खाया जिसकी वजह से उसका पेट में जो बच्चा था वो मर गया, मिसकैरेज हो गया। अब यहाँ पर ये मेडिसिन खाने के बाद जब माज़ को पता चलता है कि उसकी बीवी ने कोई ऐसी मेडिसिन ली थी जो कि उसको डॉक्टर ने बिल्कुल भी नहीं दी थी और इसी वजह से उसका मिसकैरेज हो गया, तो वो आकर के अपनी बीवी पर बहुत ही ज़्यादा गुस्सा होता है कि तुमने ऐसी दवा खाई क्यों जो डॉक्टर ने तुम्हें दी ही नहीं थी, लेकिन तुमने ये सब कुछ क्यों ऐसा किया, आखिरकार तुम्हारे बैग में वो मेडिसिन आए कैसे। अब यहाँ पर इन लोगों को मौका मिल जाता है शिपा पर कीचड़ उछालने के लिए और उसको गुस्सा करवाते हैं और हर मोड़ पे उसको तंग करते हैं। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि शाज़ल को मौका मिल जाता है और वो आते हैं यहाँ पर शिपा के पास और उसे कहते हैं कि तुम्हारे जितने अपने हैं, तुम्हारे घर वाले सब वो मेरे हो चुके हैं, कोई भी तुम्हारा अपना नहीं है, वो सब मेरे हैं। अब यहाँ पर उन्होंने माज़ की बहन के साथ झूठे मोहब्बत का दावा किया है और उनके साथ शादी करने का भी फ़ैसला किया है। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि वो लोग तो ये समझते हैं कि शाज़ल जो है ना उसकी बहन से मोहब्बत करते हैं, लेकिन वो तो मोहब्बत असल में उस शिपा से करते हैं, इसीलिए उसके घर में आया है और इसके इतने नखरे और लाड उठा रहे हैं, उसके लिए इतना अच्छा खा रहे हैं, लेकिन उसकी अज़ायम का इनका तो नहीं पता। जिस दिन उसको पता चल गया तो तब जाकर के सबको एहसास होगा कि शिपा सही कहती थी कि माज़ के शाज़ल ठीक नहीं है, लेकिन फिर भी ये लोग उसे तंग करते थे कि तुम बिला वजह शाज़ल को बुरा भला कहते हो। खैर अब यहाँ पर ड्रामा तो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो चुका है। अब देखना ये होगा कि क्या शाज़ल इस चाल में कामयाब हो जाएगा शिपा को माज़ की ज़िंदगी से निकालने में या नहीं। तो ड्रामा काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ ड्रामा सीरियल तफ्तीश की अगली किस्त का रिव्यू शेयर करने जा रहे हैं। आप तमाम अहबाब से गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। दोस्तों ये ड्रामा दिन ब दिन काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होता जा रहा है। इस ड्रामे की अगली किस्त में आप सब नाजरीन देखेंगे कि यहाँ पर शाज़ल अपनी तरफ से हर मुमकिन कोशिश कर रहा है ताकि वो शिपा को यहाँ से इस घर में उसकी इज़्ज़त और उसकी सब कुछ ख़त्म करा दे और माज़ उससे बदज़न हो जाए और वो उसे छोड़ दें। उसे छोड़ने के बाद ही यहाँ पर वो उसे अपना लेगा, लेकिन ये उसका ख्वाब रह जाएगा क्योंकि माज़ तो फ़िलहाल बदज़न तो हो चुका है क्योंकि यहाँ पर उन्होंने जो मेडिसिन खाया जिसकी वजह से उसका पेट में जो बच्चा था वो मर गया, मिसकैरेज हो गया। अब यहाँ पर ये मेडिसिन खाने के बाद जब माज़ को पता चलता है
کہ اس کی بیوی نے کہ کوئی ایسی میڈیسن لی تھی جو کہ اس کو ڈاکٹر نے بالکل بھی نہیں دی تھی، اور اسی وجہ سے اس کا مسکریج ہو گیا۔ تو وہ آ کر کے اپنی بیوی پر بہت ہی زیادہ غصہ ہوتا ہے کہ تم نے ایسی دوا کھائی کیوں جو ڈاکٹر نے تمہیں دی ہی نہیں تھی، لیکن تم نے یہ سب کچھ کیوں ایسا کیا؟ آخر کار تمہارے بیگ میں وہ میڈیسن آئے کیسے؟ اب یہاں پر ان لوگوں کو موقع مل جاتا ہے شفا پر کیچڑ اچالنے کے لیے، اور اس کو غصہ کرواتے ہیں اور ہر موڑ پہ اس کو تنگ کرتے ہیں۔ اب یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ شاذل کو موقع مل جاتا ہے، اور وہ آتے ہیں یہاں پر شفا کے پاس اور اسے کہتے ہیں کہ تمہارے جتنے اپنے ہیں، تمہارے گھر والے سب وہ میرے ہو چکے ہیں، کوئی بھی تمہارا اپنا نہیں ہے، وہ سب میرے ہیں۔ اب یہاں پر انہوں نے معاذ کی بہن کے ساتھ جھوٹے محبت کا دعویٰ کیا ہے اور ان کے ساتھ شادی کرنے کا بھی فیصلہ کیا ہے۔ اب یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ وہ لوگ تو یہ سمجھتے ہیں کہ شاذل جو ہے نا اس کی بہن سے محبت کرتے ہیں، لیکن وہ تو محبت اصل میں اس شفا سے کرتے ہیں، اسی لیے اس کے گھر میں آیا ہے اور اس کے اتنے نخرے اور لاڈ اٹھا رہے ہیں، اس کے لیے اتنا اچھا کھا رہے ہیں، لیکن اس کی عزائم کا ان کا تو نہیں پتہ۔ جس دن اس کو پتہ چل گیا تو تب جا کر کے سب کو احساس ہوگا کہ شفا صحیح کہتی تھی کہ کہ شاذل ٹھیک نہیں ہے، لیکن پھر بھی یہ لوگ اسے تنگ کرتے تھے کہ تم بلا وجہ شاذل کو برا بلا کہتے ہو۔ خیر، اب یہاں پر ڈرامہ تو کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہو چکا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا شاذل اس چال میں کامیاب ہو جائے گا شفا کو معاذ کی زندگی سے نکالنے میں یا نہیں۔ تو ڈرامہ کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والا ہے۔ السلام علیکم دوستوں، آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ ڈرامہ سیریل تپش کی اگلی قسط کا ریویو شیئر کرنے جا رہے ہیں۔ آپ تمام احباب سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیں۔ دوستو، یہ ڈرامہ دن بدن کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے۔ اس ڈرامے کی اگلی قسط میں آپ سب ناظرین دیکھیں گے کہ یہاں پر شاذل اپنی طرف سے ہر ممکن کوشش کر رہا ہے تاکہ وہ شفا کو یہاں سے اس گھر میں اس کی عزت اور اس کی سب کچھ ختم کرا دے، اور معاذ اس سے بدظن ہو جائے اور وہ اسے چھوڑ دیں۔ اسے چھوڑنے کے بعد ہی یہاں پر وہ اسے اپنا لے گا، لیکن یہ اس کا ایک خواب رہ جائے گا، کیونکہ معاذ تو فی الحال بدظن تو ہو چکا ہے، کیونکہ یہاں پر انہوں نے جو میڈیسن کھایا جس کی وجہ سے اس کا پیٹ میں جو بچہ تھا وہ مر گیا، مسکریج ہو گیا۔ اب یہاں پر یہ میڈیسن کھانے کے بعد جب معاذ کو پتہ چلتا ہے کہ اس کی بیوی نے کہ کوئی ایسی میڈیسن لی تھی جو کہ اس کو ڈاکٹر نے بالکل بھی نہیں دی تھی، اور اسی وجہ سے اس کا مسکریج ہو گیا، تو وہ آ کر کے اپنی بیوی پر بہت ہی زیادہ غصہ ہوتا ہے کہ تم نے ایسی دوا کھائی کیوں جو ڈاکٹر نے تمہیں دی ہی نہیں تھی، لیکن تم نے یہ سب کچھ کیوں ایسا کیا؟ آخر کار تمہارے بیگ میں وہ میڈیسن آئے کیسے؟ اب یہاں پر ان لوگوں کو موقع مل جاتا ہے شفا پر کیچڑ اچالنے کے لیے، اور اس کو غصہ کرواتے ہیں اور ہر موڑ پہ اس کو تنگ کرتے ہیں۔ اب یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ شاذل کو موقع مل جاتا ہے، اور وہ آتے ہیں یہاں پر شفا کے پاس اور اسے کہتے ہیں کہ تمہارے جتنے اپنے ہیں، تمہارے گھر والے سب وہ میرے ہو چکے ہیں، کوئی بھی تمہارا اپنا نہیں ہے، وہ سب میرے ہیں۔ اب یہاں پر انہوں نے معاذ کی بہن کے ساتھ جھوٹے محبت کا دعویٰ کیا ہے اور ان کے ساتھ شادی کرنے کا بھی فیصلہ کیا ہے۔ اب یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ وہ لوگ تو یہ سمجھتے ہیں کہ شاذل جو ہے نا اس کی بہن سے محبت کرتے ہیں، لیکن وہ تو محبت اصل میں اس شفا سے کرتے ہیں، اسی لیے اس کے گھر میں آیا ہے اور اس کے اتنے نخرے اور لاڈ اٹھا رہے ہیں، اس کے لیے اتنا اچھا کھا رہے ہیں، لیکن اس کی عزائم کا ان کا تو نہیں پتہ۔ جس دن اس کو پتہ چل گیا
تو تب جا کر کے سب کو احساس ہوگا کہ شفا صحیح کہتی تھی کہ کہ شاذل ٹھیک نہیں ہے، لیکن پھر بھی یہ لوگ اسے تنگ کرتے تھے کہ تم بلا وجہ شاذل کو برا بلا کہتے ہو۔ خیر، اب یہاں پر ڈرامہ تو کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہو چکا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا شاذل اس چال میں کامیاب ہو جائے گا شفا کو ماز کی زندگی سے نکالنے میں یا نہیں۔ تو ڈرامہ کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والا ہے۔ السلام علیکم دوستوں، آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ ڈرامہ سیریل تپش کی اگلی قسط کا ریویو شیئر کرنے جا رہے ہیں۔ آپ تمام احباب سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیں۔ دوستو، یہ ڈرامہ دن بدن کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے۔ اس ڈرامے کی اگلی قسط میں آپ سب ناظرین دیکھیں گے کہ یہاں پر شاذل اپنی طرف سے ہر ممکن کوشش کر رہا ہے تاکہ وہ شفا کو یہاں سے اس گھر میں اس کی عزت اور اس کی سب کچھ ختم کرا دے اور ماز اس سے بدظن ہو جائے اور وہ اسے چھوڑ دیں۔ اسے چھوڑنے کے بعد ہی یہاں پر وہ اسے اپنا لے گا، لیکن یہ اس کا خواب رہ جائے گا کیونکہ ماز تو فی الحال بدظن تو ہو چکا ہے، کیونکہ یہاں پر انہوں نے جو میڈیسن کھایا جس کی وجہ سے اس کا پیٹ میں جو بچہ تھا وہ مر گیا، مس کریج ہو گیا۔ اب یہاں پر یہ میڈیسن کھانے کے بعد جب ماز کو پتہ چلتا ہے کہ اس کی بیوی نے کوئی ایسی میڈیسن لی تھی جو کہ اس کو ڈاکٹر نے بالکل بھی نہیں دی تھی اور اسی وجہ سے اس کا مس کریج ہو گیا، تو وہ آ کر کے اپنی بیوی پر بہت ہی زیادہ غصہ ہوتا ہے کہ تم نے ایسی دوا کھائی کیوں جو ڈاکٹر نے تمہیں دی ہی نہیں تھی، لیکن تم نے یہ سب کچھ کیوں ایسا کیا؟ آخرکار تمہارے بیگ میں وہ میڈیسن آئے کیسے؟ اب یہاں پر ان لوگوں کو موقع مل جاتا ہے شفا پر کیچڑ اچھالنے کے لیے اور اس کو غصہ کرواتے ہیں اور ہر موڑ پہ اس کو تنگ کرتے ہیں۔ اب یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ شاذل کو موقع مل جاتا ہے اور وہ آتے ہیں یہاں پر شفا کے پاس اور اسے کہتے ہیں کہ تمہارے جتنے اپنے ہیں، تمہارے گھر والے سب وہ میرے ہو چکے ہیں، کوئی بھی تمہارا اپنا نہیں ہے، وہ سب میرے ہیں۔ اب یہاں پر انہوں نے ماز کی بہن کے ساتھ جھوٹے محبت کا دعویٰ کیا ہے اور ان کے ساتھ شادی کرنے کا بھی فیصلہ کیا ہے۔ اب یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ وہ لوگ تو یہ سمجھتے ہیں کہ شاذل جو ہے نا اس کی بہن سے محبت کرتے ہیں، لیکن وہ تو محبت اصل میں اس شفا سے کرتے ہیں، اسی لیے اس کے گھر میں آیا ہے اور اس کے اتنے نخرے اور لاڈ اٹھا رہے ہیں، اس کے لیے اتنا اچھا کھا رہے ہیں، لیکن اس کی عزائم کا ان کا تو نہیں پتہ۔ جس دن اس کو پتہ چل گیا تو تب جا کر کے سب کو احساس ہوگا کہ شفا صحیح کہتی تھی کہ شاذل ٹھیک نہیں ہے، لیکن پھر بھی یہ لوگ اسے تنگ کرتے تھے کہ تم بلا وجہ شاذل کو برا بلا کہتے ہو۔ خیر، اب یہاں پر ڈرامہ تو کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہو چکا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا شاذل اس چال میں کامیاب ہو جائے گا شفا کو ماز کی زندگی سے نکالنے میں یا نہیں۔ تو ڈرامہ کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والا ہے۔ السلام علیکم دوستوں، آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ ڈرامہ سیریل تپش کی اگلی قسط کا ریویو شیئر کرنے جا رہے ہیں۔ آپ تمام احباب سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیں۔ دوستو، یہ ڈرامہ دن بدن کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے۔ اس ڈرامے کی اگلی قسط میں آپ سب ناظرین دیکھیں گے کہ یہاں پر شاذل اپنی طرف سے ہر ممکن کوشش کر رہا ہے تاکہ وہ شفا کو یہاں سے اس گھر میں اس کی عزت اور اس کی سب کچھ ختم کرا دے اور ماز اس سے بدظن ہو جائے اور وہ اسے چھوڑ دیں۔ اسے چھوڑنے کے بعد ہی یہاں پر وہ اسے اپنا لے گا، لیکن یہ اس کا خواب رہ جائے گا کیونکہ ماز تو فی الحال بدظن تو ہو چکا ہے، کیونکہ یہاں پر انہوں نے
جو میڈیسن کھایا جس کی وجہ سے اس کا پیٹ میں جو بچہ تھا وہ مر گیا، مس کریج ہو گیا۔ اب یہاں پر یہ میڈیسن کھانے کے بعد جب ماس کو پتہ چلتا ہے کہ اس کی بیوی نے کوئی ایسی میڈیسن لی تھی جو کہ اس کو ڈاکٹر نے بالکل بھی نہیں دی تھی اور اسی وجہ سے اس کا مس کریج ہو گیا، تو وہ آ کر کے اپنی بیوی پر بہت ہی زیادہ غصہ ہوتا ہے کہ تم نے ایسی دوا کھائی کیوں جو ڈاکٹر نے تمہیں دی ہی نہیں تھی، لیکن تم نے یہ سب کچھ کیوں ایسا کیا، آخر کار تمہارے بیگ میں وہ میڈیسن آئے کیسے۔ اب یہاں پر ان لوگوں کو موقع مل جاتا ہے شفا پر کیچڑ اچھالنے کے لیے اور اس کو غصہ کرواتے ہیں اور ہر موڑ پہ اس کو تنگ کرتے ہیں۔ اب یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ شازل کو موقع مل جاتا ہے اور وہ آتے ہیں یہاں پر شفا کے پاس اور اسے کہتے ہیں کہ تمہارے جتنے اپنے ہیں، تمہارے گھر والے سب وہ میرے ہو چکے ہیں، کوئی بھی تمہارا اپنا نہیں ہے، وہ سب میرے ہیں۔ اب یہاں پر انہوں نے ماس کی بہن کے ساتھ جھوٹے محبت کا دعویٰ کیا ہے اور ان کے ساتھ شادی کرنے کا بھی فیصلہ کیا ہے۔ اب یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ وہ لوگ تو یہ سمجھتے ہیں کہ شازل جو ہے نا اس کی بہن سے محبت کرتے ہیں، لیکن وہ تو محبت اصل میں اس شفا سے کرتے ہیں، اسی لیے اس کے گھر میں آیا ہے اور اس کے اتنے نخرے اور لاڈ اٹھا رہے ہیں، اس کے لیے اتنا اچھا کھا رہے ہیں، لیکن اس کی عزائم کا ان کا تو نہیں پتہ۔ جس دن اس کو پتہ چل گیا تو تب جا کر کے سب کو احساس ہوگا کہ شفا صحیح کہتی تھی کہ ماس کہ شازل ٹھیک نہیں ہے، لیکن پھر بھی یہ لوگ اسے تنگ کرتے تھے کہ تم بلا وجہ شازل کو برا بلا کہتے ہو۔ خیر اب یہاں پر ڈرامہ تو کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہو چکا ہے، اب دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا شازل اس چال میں کامیاب ہو جائے گا شفا کو ماس کی زندگی سے نکالنے میں یا نہیں، تو ڈرامہ کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والا ہے۔ السلام علیکم دوستوں آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ ڈرامہ سیریل تپش کی اگلی قسط کا ریویو شیئر کرنے جا رہے ہیں۔ آپ تمام احباب سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیں۔ دوستو یہ ڈرامہ دن بدن کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے۔ اس ڈرامے کی اگلی قسط میں آپ سب ناظرین دیکھیں گے کہ یہاں پر شازل اپنی طرف سے ہر ممکن کوشش کر رہا ہے تاکہ وہ شفا کو یہاں سے اس گھر میں اس کی عزت اور اس کی سب کچھ ختم کرا دے اور ماس اس سے بدظن ہو جائے اور وہ اسے چھوڑ دیں۔ اسے چھوڑنے کے بعد ہی یہاں پر وہ اسے اپنا لے گا، لیکن یہ اس کا خواب رہ جائے گا کیونکہ ماس تو فی الحال بدظن تو ہو چکا ہے، کیونکہ یہاں پر انہوں نے جو میڈیسن کھایا جس کی وجہ سے اس کا پیٹ میں جو بچہ تھا وہ مر گیا، مس کریج ہو گیا۔ اب یہاں پر یہ میڈیسن کھانے کے بعد جب ماس کو پتہ چلتا ہے کہ اس کی بیوی نے کوئی ایسی میڈیسن لی تھی جو کہ اس کو ڈاکٹر نے بالکل بھی نہیں دی تھی اور اسی وجہ سے اس کا مس کریج ہو گیا، تو وہ آ کر کے اپنی بیوی پر بہت ہی زیادہ غصہ ہوتا ہے کہ تم نے ایسی دوا کھائی کیوں جو ڈاکٹر نے تمہیں دی ہی نہیں تھی، لیکن تم نے یہ سب کچھ کیوں ایسا کیا، آخر کار تمہارے بیگ میں وہ میڈیسن آئے کیسے۔ اب یہاں پر ان لوگوں کو موقع مل جاتا ہے شفا پر کیچڑ اچھالنے کے لیے اور اس کو غصہ کرواتے ہیں اور ہر موڑ پہ اس کو تنگ کرتے ہیں۔ اب یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ شازل کو موقع مل جاتا ہے اور وہ آتے ہیں یہاں پر شفا کے پاس اور اسے کہتے ہیں کہ تمہارے جتنے اپنے ہیں، تمہارے گھر والے سب وہ میرے ہو چکے ہیں، کوئی بھی تمہارا اپنا نہیں ہے، وہ سب میرے ہیں۔ اب یہاں پر انہوں نے ماس کی بہن کے ساتھ جھوٹے محبت کا دعویٰ کیا ہے اور ان کے ساتھ شادی کرنے کا بھی فیصلہ کیا ہے۔ اب یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ وہ لوگ تو یہ سمجھتے ہیں کہ شازل جو ہے نا اس کی بہن سے محبت کرتے ہیں،
لیکن وہ تو محبت اصل میں اس شفا سے کرتے ہیں، اسی لیے اس کے گھر میں آیا ہے اور اس کے اتنے نخرے اور لاڈ اٹھا رہے ہیں، اس کے لیے اتنا اچھا کھا رہے ہیں، لیکن اس کی عزائم کا ان کا تو نہیں پتہ۔ جس دن اس کو پتہ چل گیا تو تب جا کر کے سب کو احساس ہوگا کہ شفا صحیح کہتی تھی کہ کہ شاذل ٹھیک نہیں ہے، لیکن پھر بھی یہ لوگ اسے تنگ کرتے تھے کہ تم بلا وجہ شاذل کو برا بلا کہتے ہو۔ خیر، اب یہاں پر ڈرامہ تو کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہو چکا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا شاذل اس چال میں کامیاب ہو جائے گا شفا کو معاذ کی زندگی سے نکالنے میں یا نہیں۔ تو ڈرامہ کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والا ہے۔ السلام علیکم دوستوں، آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ ڈرامہ سیریل تپش کی اگلی قسط کا ریویو شیئر کرنے جا رہے ہیں۔ آپ تمام احباب سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیں۔ دوستو، یہ ڈرامہ دن بدن کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہوتا جا رہا ہے۔ اس ڈرامے کی اگلی قسط میں آپ سب ناظرین دیکھیں گے کہ یہاں پر شاذل اپنی طرف سے ہر ممکن کوشش کر رہا ہے تاکہ وہ شفا کو یہاں سے اس گھر میں اس کی عزت اور اس کی سب کچھ ختم کرا دے اور معاذ اس سے بدظن ہو جائے اور وہ اسے چھوڑ دیں۔ اسے چھوڑنے کے بعد ہی یہاں پر وہ اسے اپنا لے گا، لیکن یہ اس کا خواب رہ جائے گا کیونکہ معاذ تو فی الحال بدظن تو ہو چکا ہے، کیونکہ یہاں پر انہوں نے جو میڈیسن کھایا جس کی وجہ سے اس کا پیٹ میں جو بچہ تھا وہ مر گیا، مس کریج ہو گیا۔ اب یہاں پر یہ میڈیسن کھانے کے بعد جب معاذ کو پتہ چلتا ہے کہ اس کی بیوی نے کوئی ایسی میڈیسن لی تھی جو کہ اس کو ڈاکٹر نے بالکل بھی نہیں دی تھی اور اسی وجہ سے اس کا مس کریج ہو گیا، تو وہ آ کر کے اپنی بیوی پر بہت ہی زیادہ غصہ ہوتا ہے کہ تم نے ایسی دوا کھائی کیوں جو ڈاکٹر نے تمہیں دی ہی نہیں تھی، لیکن تم نے یہ سب کچھ کیوں ایسا کیا، آخر کار تمہارے بیگ میں وہ میڈیسن آئے کیسے۔ اب یہاں پر ان لوگوں کو موقع مل جاتا ہے شفا پر کیچڑ اچھالنے کے لیے اور اس کو غصہ کرواتے ہیں اور ہر موڑ پہ اس کو تنگ کرتے ہیں۔ اب یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ شاذل کو موقع مل جاتا ہے اور وہ آتے ہیں یہاں پر شفا کے پاس اور اسے کہتے ہیں کہ تمہارے جتنے اپنے ہیں، تمہارے گھر والے سب وہ میرے ہو چکے ہیں، کوئی بھی تمہارا اپنا نہیں ہے، وہ سب میرے ہیں۔ اب یہاں پر انہوں نے معاذ کی بہن کے ساتھ جھوٹے محبت کا دعویٰ کیا ہے اور ان کے ساتھ شادی کرنے کا بھی فیصلہ کیا ہے۔ اب یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ وہ لوگ تو یہ سمجھتے ہیں کہ شاذل جو ہے نا اس کی بہن سے محبت کرتے ہیں، لیکن وہ تو محبت اصل میں اس شفا سے کرتے ہیں، اسی لیے اس کے گھر میں آیا ہے اور اس کے اتنے نخرے اور لاڈ اٹھا رہے ہیں، اس کے لیے اتنا اچھا کھا رہے ہیں، لیکن اس کی عزائم کا ان کا تو نہیں پتہ۔ جس دن اس کو پتہ چل گیا تو تب جا کر کے سب کو احساس ہوگا کہ شفا صحیح کہتی